آزم امین کلاتمان گرینڈ ونٹر سیل میلا جمعرات 1 اکتوبر سے 10 اکتوبر تک 100 سے زائد کلر 200 سے زائد ڈیزائن لیڈیز امبریڈڈ کیپری سٹچ ٹراؤزر صرف 190 روپے میں امبریڈڈ لینن 3 پی سوٹ صرف 1900 روپے میں ایک کے ساتھ ایک فری فرسٹ کاپی لینن امبریڈڈ 3 پی سوٹ صرف 3000 روپے میں ایک کے ساتھ ایک فری پرنٹڈ سیل میلا پرنٹڈ شالیمار 3 پی سوٹنگ 1700 روپے ایک کے ساتھ ایک فری چکنکاری مدر کلیکشن پوٹائل برانڈ امبریڈڈ سوٹ 3 پی سوٹ صرف 2250 روپے میں لیڈیز سٹچ سیل میلا پلین ٹراؤزر 500 روپے میں تین خریدے لیڈیز سالر 390 میں دو خریدے مردانہ سیل میلا مردانہ واشن ویئر 900 روپے میں ایک کے ساتھ ایک فری کراچی سوٹنگ 2000 روپے میں ایک کے ساتھ ایک فری چائنا سیل میلا برانڈڈ لینن شرٹ 290 روپے میں خریدے ملائی لینن شرٹ 390 میں خریدے کڈز گارمنٹ سیل میلا نکر شرٹ 70 روپے پینٹ شرٹ 450 روپے شوز سیل میلا لیڈیز فینسی جوتے 350 روپے بچکانا فینسی شوز 400 روپے اس کے علاوہ بچیوں کی فینسی فراک بازار سے 12 انچ خریدے برانڈڈ پلو کور صرف 10 روپے بیننگ سیٹ کچن سیٹ کور بیبی کمفرٹ اور شادی بیاہ کے لیے کمبل سیٹ کشن سیٹ اور فینسی بیڈ شیٹ بھی دستیاب ہے آزم امین کلوتھ مال دکان نمبر 61-62 مساق المال نز امتیاز مارٹ شیکوپورا روڈ فیصل آباد فون 0418757729 0300666590 پروپریٹر محمد امین